السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبداللہ، سیونش نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ ہیلپ ہینڈ ڈونیشن محمد حنیف کی جانب سے آج گولکنڈہ، ریتی بولی اور جھرہ میں راشن تقسیم کیا گیا ہے۔ یہ غریبوں کی مدد کر رہے ہیں، اگر آپ بھی مدد کرنا چاہ رہے ہیں تو محمد حنیف کے ساتھ آپ بھی نیک کام میں شامل ہو سکتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے سید عبدالرؤف کے ساتھ کیمرامین محسن رافی کی رپورٹ۔ محمد یا شورما، پچھلے 10 سال سے سارے حیدرآباد کی اولین پسند۔ محمد ادریس خان، محمد عمران خان کی لاجواب پیشکش۔ محمد یا شورما پر آئیے اور شورما، کباب، پلائٹر، گرل چکن، چکن بریانی کھائیے یا اپنے گھر پارسل لے جائیے اور اپنی دعوتوں کے ذائقے کو چار چاند لگائیے۔ ہم سے کیٹرنگ کے لیے ربط پیدا کیجیے اور ہماری فرنچائزی کے لیے بھی کانٹیکٹ کیجیے۔ ہمارے برانچز محمد یا شورما، شمشاباد، راجندر نگر، ریتی بلی اور پلر نمبر 67 اپوزٹ اورینٹ بینک، قادر باغ، حیدرآباد۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ 7H نیوز، آپ کی آواز۔